ذات رسول مقبول احمد رضا خان صاحب بریلوی محمد کہیے صلی اللہ علیہ وسلم محمد سر وحدت ہیں کوئی رمز اس کی کیا جانے محمد سر وحدت ہیں سر وحدت کا کیا مطلب ہوا وحدت کا راز محمد سر وحدت ہیں کوئی رمز اس کی کیا جانے شریعت میں تو بندہ ہے شریعت میں تو بندہ ہے حقیقت میں خدا جانے محمد سر وحدت ہے سر وحدت وحدت کا راز محمد سر وحدت ہے کوئی رمز اس کی کیا جانے شریعت میں تو بندہ ہے حقیقت میں خدا جانے حقیقت میں خدا جانے محمد نے خدائی کی محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم محمد نے خدائی کی خدا نے مصطفی کی مصطفی کہتے ہیں مدد کرنے والے محمد نے خدائی کی خدا نے مصطفی کی کوئی سمجھے تو کیا سمجھے کوئی جانے تو کیا جانے حقیقت حقیقت خواجہ عالم کی مجھ بندے سے گھر پوچھو حقیقت خواجہ عالم کی مجھ بندے سے گھر پوچھو حقیقت خواجہ عالم کی مجھ بندے سے گھر پوچھو حقیقت خواجہ عالم کی مجھ بندے سے گھر پوچھو یہ بندہ جتنا واقف ہے آیا کہتا ہے لو سن لو یہ بندہ جتنا واقف ہے آیا کہتا ہے لو سن لو آیا کہتا ہے لو سن لو میں بندہ ہوں میں بندہ ہوں نہ جانوں ان سے اول کون تھا پہلے میں بندہ ہوں نہ جانوں ان سے اول کون تھا پہلے اگر تھا بھی تو کیسا تھا اگر تھا بھی تو کیسا تھا خدا جانے خدا پہلے لمحیاتی نظیروں کا بھی نظر میں لمحیاتی نظیروں کا بھی نظر میں لمحیاتی نظیروں کا بھی مختصر لمحیاتی نظیروں کا بھی نظر لمحیاتی
نہیں دیکھا کس نے فی نظر میری نظر میں آپ جیسا کوئی دکھا ہی نہیں کہ لمحے یا کی نظیروں کا فی نظر مثل کو ناشد پیدا جانا ہمیں یا کی نظیر یا رسول اللہ ہمیں یا کی نظیروں کا فی نظر ہمیں یا کی نظیروں کا فی نظر مثلے کو ناشد پیدا شاباش نظر آدمی ہم نے تو اس شان کا دیکھا نہ سنا آدمی ہم نے تو اس شان کا دیکھا نہ سنا آدمی ہوتا تو اس ماہ کا سایہ ہوتا آدمی ہوتا تو اس ماہ کا سایہ ہوتا اس کا سایہ سایہ نہیں کیا عالم انسانیت میں کوئی دوسری شخصیت ہے ایسی جس کا سایہ نہیں ارے لمحیاتی نظیروں کا فی نظر لمحیاتی نظیروں کا فی نظر حضرت سعدی فرماتے ہیں بلغ العلا بے کمال ہی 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 کشف تجا بے جمال ہی کشف تجا بے جمال ہی حسنت جمیو خصال ہی حسنت جمیو خصال ہی صلوا علی آلہ مثل تو ناشد پیدا جانا مثل تو صاحب توجہ چاہوں گا جب چلا چاند کون سا چاند یہ مدینے کا چاند جب چلا چاند مدینے کا سوئے رب جلیل جب چلا چاند مدینے کا سوئے رب جلیل جب چلا چاند مدینے کا سوئے رب جلیل بجھ گئی مہر درخشاں کی فلک پر قندیل بجھ گئی مہر درخشاں کی فلک پر قندیل کہیں یوسف تھے کھڑے اور کسی جا اسماعیل کہیں یوسف تھے کھڑے اور کسی جا اسماعیل فرش خلات کا بچھاتے تھے کسی جا پہ خلیل فرش خلات کا بچھاتے تھے کسی جا پہ خلیل شیر فردوس کی آدم نے نہیں رکھ شیر فردوس کی آدم نے کہیں رکھی سبیل کہ اسی راہ سے گزرے گا وہ فرزند جلیل روح پر روح لگی گرنے برائے تاجیر روح پر روح لگی گرنے برائے تاجیر جب ہوا نغمہ سرا سور میں یوں اسرافیل مصر سے تو نشود پیدا جانا مثل تو لمحیاتی نظیروں کا فی نظر ہے مثل تو نشود پیدا جانا وہ جگ راج کا تاج تیرے سر
سو جگراج کا تاج تُرے سر سو تجھ کو شہد و سرا جانا جگراج کا آئیے سب مل کر ان کے حضور میں کچھ پیش کرتے ہیں کیسے صلی اللہ علی محمد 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 صلی اللہ علی اس نے تو نشد پیدا جانا انا فی عطشی حبیبی سیدی یا رسول اللہ میں گناہوں کی تپش سے جل رہا انا فی عطشی ہوں و سخا کا دم انا فی عطشی ہوں و سخا کا دم انا فی عطشی ہوں و سخا کا دم اے کے سوئے پاک ہے اپنے کرم سخا کا ادب اے یسوع پاک اے ابر کرم پر سنہارے رمج میرے مج میں پر سنہارے رمج میرے مج میرے مج پر سنہارے رمج میرے مج میرے مج میرے مج پر سنہارے رمج میرے مج میں تو بوند ادھر بھی گرا جانا پر سنہارے اوہے رمج میرے مج میرے مج میرے مج پر سنہارے ہو رمج میرے مج میرے مج آہر مجھے میرے مجھے میرے مجھے میرے مجھے اور مجھے میرے مجھے میرے مجھے میرے مجھے اور مجھے میرے مجھے میرے مجھے میرے مجھے اور مجھے میرے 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 آہے پر سنہارے مجھے مجھے میرے مجھے میرے مجھے اور مجھے میرے مجھے میرے مجھے میرے مجھے اور مجھے میرے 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 مجھے تشیوں و سخا کا دم اے کے سوئے پاک ہے اپر کرم اے کے سوئے پاک ہے اپر کرم انبی تشیوں و سخا کا دم اے کے سوئے پاک اے اپر کرم پر سنہارے رمج میرے مج میں پر سنہارے رمج میرے مج میں آہ دو بوند ادھر بھی گرا جانا ہاں صاحب ملاحظہ فرمائیے کیا حسین شعر اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں البحرو الا والموجود البحرو الا والموجود البحرو الا والموجود البحرو الا والموجود من بے کس طوفا البحر علا حبیبی سیدی یا رسول اللہ موج پر موج آ رہی ہے مجھے ڈبانے کے لیے والموج طغا اور موجوں میں طغیانی بھی ہے البحر علا البحر علا والموج طغا من بے کس طوفا ہوش ربا مجھ تار میں ہوں بگڑی ہے
نیا پار لگا جا پھر مقطعے میں فرماتے ہیں بس خاؤ مائے خاؤ میں نوائے رضا بس خاؤ مائے خاؤ میں نوائے رضا بس خاؤ مائے خاؤ میں نوائے رضا نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا بس خامے خام بس خامے خام میں نوائے رضا نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا ارشاد آہے بانا تقتا ارشاد آہے بانا تقتا ناچار سے راہ بنا جانا ارشاد آہے بانا تقتا ناچار ارشاد آہے بانا تقتا ارشاد آہے بانا تقتا ناچار سے راہ پر جانا لمحے یاتی